बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरवाफियत से होंगे। सालार गज़नी पार्ट 16। इस दौरान मौदूद ने अतराफ़ व अकनाफ़ में जो मुखबिर फैला रखे थे, उन्होंने मुख्तलिफ़ इलाकों की खबरें मौदूद तक पहुँचाना शुरू कर दी थी। उन खबरों की रोशनी में एक बार फिर मौदूद ने अपने सारे सालारों का इजलास तलब किया। सारे सालार जब उसके पास जमा हो गए, तब मौदूद उन्हें मुखातिब करके कहने लगा, यहाँ क़याम के दौरान हमें बहुत सी बुरी खबरें मिली हैं। उनकी रोशनी में अब हमें आगे बढ़ना है। मुखबिर ये खबरें लेकर आए हैं कि हमारे लिए अब एक नहीं, मज़ीद कई मार्का आराइयाँ ताक झांक करने लगी हैं। पहली बुरी खबर यह है कि मेरे मरने वाले चचा का बेटा नामी, जो भागने में कामयाब हो चुका है, उसने ना सिर्फ बागी लश्करियों को अपने साथ मिला लिया है, बल्कि हिंदुस्तान के मुख्तलिफ राजा जो मेरे दादा और मेरे बाप के दौर में शिकस्तों पर शिकस्तें उठाते रहे हैं, वो भी हमारे खिलाफ तैयार हो गए हैं। लिहाजा हिंदुस्तान की सरजमीन में नामी ने एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार कर लिया है। दूसरी बुरी खबर हमारे लिए यह है कि मेरा भाई मजदूद, जिसे मेरे बाप ने हिंदुस्तान के इलाकों का हाकिम मुकर्रर किया था, वो भी मेरे खिलाफ जंग की तैयारी करने लगा है। मेरे मुखबिरों ने मुझे बताया है कि मेरे वालिद मोहतरम मसूद के मारे जाने के बाद मजदूद ने मुल्तान की सकूनत तर्क कर दी थी। हालांकि सुल्तान मसूद ने उसे मुल्तान का इलाका हुक्मरानी के लिए दिया था और लाहौर में अयाज को आमिल के तौर पर मुकर्रर किया था, लेकिन मजदूद अब हमारे खिलाफ जंग की तैयारी में मसरूफ़ है। मुल्तान से निकलकर वो लाहौर पहुंच चुका है। अयाज, मैं समझता हूं, उसके सामने बेबस और उसका साथ देने पर मजबूर हो जाएगा। और मुखबिरों ने मुझे ये खबर भी दी है कि मजदूद दरियाए सिंध से लेकर थानीसर और इर्द गिर्द तक के सारे इलाके पर कब्जा मुकम्मल कर चुका है और उसने बड़ी कुव्वत हासिल कर ली है। लिहाजा वो दिन ब दिन हमारे लिए ख़तरनाक सूरत इख्तियार करता चला जाएगा। मुखबिरों ने यह भी बताया है कि अगर जल्द मजदूद की सरकूबी का कोई बंदोबस्त ना किया गया तो मजदूद हमारे लिए बहुत बड़ी आफत बनकर नमूदार होगा। तीसरी बुरी खबर यह है कि अली खशावंद, नाथ, तोलक और रामदेव चारों भागकर उस मजदूद का रुख कर रहे हैं। और मैं आप लोगों पर वाज़ेह कर दूं कि मजदूद अगर हमारे खिलाफ बगावत और सरकशी ना भी करना चाहे, तब भी ये चारों बागी सालार मजदूद को हमारे खिलाफ ज़रूर उकसाएंगे। इन सारी मुसीबतों से निपटने के लिए मैंने एक मनसूबा बंदी की है, उसका इजहार मैं आप लोगों से करता हूँ। इसके बाद आप लोग भी अपना मशवरा दीजिएगा। यहाँ तक कहने के बाद सुल्तान मौदूद फिर अपनी बात को आगे बढ़ाता हुआ कह रहा था, मैं समझता हूँ लश्करी इस वक्त थके हारे हैं। पहले तो हमने एक लंबा सफ़र बल्क से गजनी तक किया, फिर गजनी से यहाँ आते ही जंग की, दुश्मनों को शिकस्त दी। लिहाजा मैं चाहता हूँ कि फ़िलहाल वापस गजनी का रुख किया जाए, इसलिए कि लश्करियों के पास माल गनीमत की सूरत में मिलने वाले बहुत से अमवाल हैं, वो अपने घरों तक पहुँचा देंगे। चंद दिन अपने घरों में आराम भी कर लेंगे। इसके बाद हम नए अंदाज में अपने दुश्मनों के खिलाफ हरकत में आएंगे। सुल्तान मौदूद की उस मंसूबाबंदी से सारे सालारों ने इत्तेफाक किया था। लिहाजा मौदूद अपने पूरे लश्कर को लेकर गजनी की तरफ रवाना हुआ था। सुल्तान ने गजनी में ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ता ही क़याम किया होगा कि उसे खबरें मिली कि मरने वाले सुल्तान मोहम्मद का बेटा नामी बुरी तरह हरकत में आ चुका है। उसने खासा बड़ा लश्कर तैयार कर लिया है। वो बड़ी तेज़ी और बर्क रफ्तारी के साथ दरियाए सिंध के दाएं किनारों के साथ लश्कर को बढ़ाता हुआ आगे बढ़ रहा है, तेज़ी से पेशकदमी कर रहा है और बहुत से इलाकों पर कब्जा करता चला जा रहा है। यह सूरत हाल यकीनन सुल्तान मौदूद के लिए हौसला शिकन थी। साथ ही मुखबिरों ने यह भी इत्तला दी कि नामी ने एक खासा बड़ा लश्कर, जिसने उसे मुकदमतुल जैश का नाम दिया है, अपने बड़े लश्कर के आगे रखा है, ताकि लश्कर के लिए रसद के अलावा कुमक भी हासिल करता चला जाए। उस सूरत हाल को सामने रखते हुए सुल्तान मौदूद ने बहुत जल्द एक फ़ैसला किया। उसने एक लश्कर रवाना किया, उसे मुकदमतुल जैश ही का नाम दिया। उसका सालार बकौल मौरखीन अमीर अबू नसर मोहम्मद बिन अमजद को बनाया और उसे हुक्म दिया कि वो नामी के लश्कर के मुकदमतुल जैश से टकराए और उसकी पेशकदमी को रोक दे। अमीर अबू नसर मोहम्मद बिन अमजद के पीछे ही पीछे मौदूद ने अली बिन रबी और अब्दुल रज़ाक की कमानदारी में एक लश्कर रवाना किया और उन दोनों के लिए हुक्म था कि वो नामी से टकराएं और हर सूरत में नामी का खात्मा करके दरियाए सिंध के दाएं किनारे की सरजमीनों को बागियों से बिल्कुल पाक कर दें, इसलिए कि दरियाए सिंध के बाएं किनारे एक तरह से सुल्तान मौदूद का भाई मजदूद काबिज हो चुका था। सुल्तान मौदूद का सालार अबू नसर जब अपने मुकदमतुल जैश को लेकर पेशावर के करीब पहुंचा, तब मुखबिरों ने उसे इतला दी कि नामी को उसकी आमद की खबर हो चुकी थी। लिहाजा उसने अपने मुकदमतुल जैश को वापस बुला लिया है ताकि अपने सारे लश्कर के साथ मगरिब की तरफ पेशकदमी करे और सुल्तान मौदूद की कुव्वत से टकराए।
یہ خبر ملنے کے بعد ابو نصر نے ایک دانشمندانہ قدم اٹھایا۔ جس وقت اسے یہ خبر ملی وہیں اس نے اپنے لشکر کا پڑاؤ کر لیا۔ تیز رفتار قاصد اس نے اپنے پیچھے آنے والے علی بن ربیع اور عبدالرزاق کی طرف بھجوائے اور جو نئی صورتحال پیش آئی تھی اس سے انہیں مطلع کر دیا۔ یہ خبر ملنے کے بعد علی بن ربیع اور عبدالرزاق بھی اپنے لشکر کو لے کر بڑی تیزی اور برق رفتاری سے آگے بڑھتے ہوئے ابو نصر سے جا ملے تھے۔ علی بن ربیع اور عبدالرزاق جب دونوں ابو نصر سے جا ملے اور مقدمۃ الجیش کو اپنے اندر ضم کر لیا تب انہوں نے مشرق کی طرف پیش قدمی کی۔ دوسری طرف مرنے والے سلطان محمد کا بیٹا، نام جس کا نامی تھا، وہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ مغرب کا رخ کر رہا تھا۔ اس نے چونکہ ایک بہت بڑا لشکر تیار کر لیا تھا، لہٰذا اسے یہ غلط فہمی اور گمان ہو چکا تھا کہ وہ فتح مند رہے گا۔ فتح کی صورت میں وہ اپنے باپ کا انتقام لے گا۔ چنانچہ کوہستانی سلسلے کے اندر دونوں لشکر ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوئے۔ نامی کے لشکر میں زور و شور سے نعرے بلند ہونا شروع ہو گئے تھے۔ ان کی تعداد کیونکہ زیادہ تھی لہٰذا وہ خوش تھے کہ کامیابی شاید انہی کے قدم چومے گی۔ دوسری طرف علی بن ربیع نے لشکر کو دو حصوں میں تقسیم کیا تھا، آدھا اپنے پاس رکھا، آدھا عبدالرزاق کی کمانداری میں دیا تھا، اور لشکر کا وہ حصہ جو ابو نصر کی کمانداری میں مقدمۃ الجیش کی حیثیت سے علی بن ربیع سے پہلے غزنی سے کوچ کر چکا تھا، اسے علی بن ربیع نے اپنے لشکر کے پڑاؤ کی حفاظت پر مقرر کر دیا تھا۔ اس طرح علی بن ربیع اور عبدالرزاق دونوں جنگ کے لیے اپنی تیاریوں کو آخری شکل دے چکے تھے۔ چنانچہ مرنے والے سلطان محمد کا بیٹا نامی اپنے جرار لشکر کو دشت و بیاباں میں کرن کرن پر اندھیروں کی مہر لگاتے عناصر کی طرح حرکت میں لایا۔ اس کے بعد وہ علی بن ربیع اور عبدالرزاق کے لشکر پر حملہ آور ہو گیا تھا۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے سب سے پہلے علی بن ربیع نے زوردار انداز میں تکبیریں بلند کی۔ اس کی تکبیروں کے جواب میں عبدالرزاق نے بھی ایسا ہی کیا تھا۔ پھر دونوں ایک ساتھ اپنے لشکر کو حرکت میں لائے۔ اس کے بعد وہ نامی کے لشکر پر نفرت کے کھولتے زہر کی طرح حملہ آور ہو گئے تھے۔ دونوں لشکر جب ایک دوسرے سے بری طرح ٹکرا گئے تب ان کی چاروں طرف سکوت کو درہم برہم کرتا موت کا شور اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ نامی کے لشکر کی تعداد بہت زیادہ تھی لیکن وہ ابن ربیع اور عبدالرزاق کی جنگی ہنرمندی اور فنون حرب کے تجربے کے سامنے زیادہ دیر ٹھہر نہ سکا۔ بڑی تیزی سے اس کے لشکر کی حالت ٹمٹماتے لرزاں چراغوں، غیر آباد بستیوں، درد بھری یادوں، تنہائی کے کرب اور قضا کے گھمبیر سایوں سے بھی کہیں زیادہ بری ہونا شروع ہو گئی تھی۔ یہاں تک کہ اسے احساس ہو گیا کہ اگر جنگ اسی طرح جاری رہی اور اس کے لشکر کی تعداد بڑی تیزی سے کم ہوتی گئی تو وہ اپنے برے انجام کو پہنچے گا۔ دوسری طرف علی بن ربیع اور عبدالرزاق نے بھی بھانپ لیا تھا کہ نامی اب بھاگنے اور پسپا ہونے کے چکر میں ہیں، لہٰذا انہوں نے تین اطراف سے اس کا گھیراؤ کر لیا تھا، اور جو ہی نامی شکست اٹھا کر بھاگا انہوں نے ایسا تعاقب کیا کہ میدان جنگ میں ہی نامی موت کے گھاٹ اتر گیا اور اس کے بہت کم ساتھیوں کو اپنی جانیں بچا کر بھاگنے کا موقع ملا۔ اس طرح نامی کا خاتمہ ہوا۔ عبدالرزاق ایک روز اپنے خیمے میں داخل ہوا۔ اس وقت اس کی بیوی مارا اکیلی بیٹھی ہوئی تھی۔ عبدالرزاق آگے بڑھ کر مارا کے سامنے بیٹھ گیا، پھر کسی قدر سنجیدگی میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، مارا، حالات کچھ سنگین ہونے لگے ہیں، اس لیے کہ اب ہمیں مشرق کی طرف پیش قدمی کرنا ہوگی۔ یہ فیصلہ علی بن ربیع نے ان دو قاصدوں کے آنے کی وجہ سے کیا ہے جن میں سے ایک قاصد سلطان کی طرف سے اور دوسرا قاصد لاہور سے امیر ایاز کی طرف سے آیا ہے۔ عبدالرزاق کے یہ الفاظ سن کر مارا چونکی تھی، کچھ پوچھنا چاہتی تھی کہ عبدالرزاق اپنی گفتگو جاری رکھتے ہوئے کہنے لگا، جو قاصد سلطان کی طرف سے آئے ہیں انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ چند روز تک ایک اور لشکر ہماری مدد کے لیے پہنچ جائے گا، جبکہ سلطان نے یہ بھی پیغام بھیجا ہے کہ لشکر کا وہ حصہ جو ہم سے آگے مقدمۃ الجیش کی صورت میں ابو نصر کی سرکردگی میں بھیجا گیا تھا اسے واپس کر دیا جائے۔ چنانچہ فیصلہ یہ ہوا ہے کہ ابو نصر سلطان کے حکم کے مطابق جس لشکر کو لے کر آیا تھا اس کے ساتھ کل یہاں سے کوچ کر جائے گا، اور اس لشکر کے ساتھ راحیل، روبیل اور روبیل کی بیوی ہبہ بھی چلے جائیں گے۔ یہاں تک کہنے کے بعد عبدالرزاق رکا، ایک گہری نگاہ مارا پر ڈالی، پھر کہنے لگا، مارا، تم سے متعلق میں نے ایک فیصلہ تم سے صلاح مشورہ کیے بغیر کیا ہے۔ تم جانتی ہو کہ ہماری بہن راحیل کے ہاں بچے کی پیدائش کی امید ہے، اس بنا پر علی بن ربیع اسے واپس غزنی بھیجنے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ اس فیصلے سے راحیل نے بھی اتفاق کیا ہے، لہٰذا راحیل، روبیل اور ہبہ واپس غزنی جائیں گے، جبکہ میں نے علی بن ربیع سے یہ کہہ دیا ہے کہ چونکہ اس کے ہاں بچے کی امید ہے لہٰذا مارا بھی راحیل کے ساتھ جائے گی تاکہ غزنی میں مارا راحیل کی دیکھ بھال کر سکے، اس لیے کہ روبیل کی بیوی ہبہ خود ابھی ناتجربہ کار اور نوجوان ہے، وہ راحیل کی دیکھ بھال نہیں کر سکے گی۔ میرے خیال میں اس پر تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ یہاں تک کہنے کے بعد عبدالرزاق جب خاموش ہوا تب غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے مارا کسی قدر مسکراتے ہوئے کہنے لگی، اگر آپ یہ فیصلہ نہ بھی کرتے
تب بھی جس وقت مجھے یہ خبر ہوتی کہ راحیل، روبیل اور ہبا واپس جا رہے ہیں، تب میں خود آپ سے کہتی کہ مجھے بھی راحیل کے ساتھ بھیج دیا جائے۔ جہاں آپ علی بن ربی کو اپنا چھوٹا بھائی خیال کرتے ہیں، وہاں میں بھی راحیل کو اپنی چھوٹی بہن سمجھتی ہوں، لہٰذا میں اس کے ساتھ جاؤں گی اور اپنی ماں کے ساتھ اس کی خوب دیکھ بھال کروں گی۔ مارا کا یہ فیصلہ سن کر عبدالرزاق خوش ہو گیا تھا، دوبارہ بولا اور کہنے لگا، دوسرا معاملہ یہ ہوا ہے کہ آج ہی جو قاصد امیر ایاز کی طرف سے لاہور سے آئے ہیں، انہوں نے علی بن ربی کے نام یہ پیغام بھیجا ہے کہ سلطان مسعود نے اپنے بیٹے امیر مجدود کو ملتان کا حاکم مقرر کیا تھا، لیکن سلطان مسعود کے مارے جانے کے بعد جب سلطان مودود حکمران بنا، تب اس مجدود نے پرپرزے نکالے، اس نے اپنے لشکر کے ساتھ لاہور میں آ کر قیام کر لیا۔ ان دنوں وہ ایک لشکر لے کر تھانیسر کی طرف گیا ہوا ہے اور چاہتا ہے کہ مزید کچھ علاقے فتح کر کے اپنی حکومت کو وسیع کرتا چلا جائے۔ چنانچہ امیر ایاز نے علی بن ربی کے نام یہ بھی پیغام بھیجا ہے کہ وہ مجدود کے سامنے بالکل بے بس اور کمزور ہے، لاہور کی حفاظت کے لیے اس کے پاس جو لشکر ہے وہ چھوٹا ہے، اس لیے کہ اس سے پہلے لاہور کو کسی طرف سے کوئی خطرہ نہیں تھا۔ اب جب کہ مجدود اپنے بڑے لشکر کے ساتھ لاہور پہنچ چکا ہے تو امیر ایاز اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتا، لہٰذا امیر ایاز نے علی بن ربی کے نام یہ پیغام بھیجا ہے کہ جو لشکر اس کے پاس ہے اس کے ساتھ وہ پیش قدمی کرے اور لاہور میں قیام کرے، مجدود سے ٹکرائے، اسے واپس ملتان جانے پر مجبور کر دے۔ اس بنا پر لشکر اس وقت آگے بڑھے گا جس وقت وہ لشکر پہنچ جائے گا جو سلطان مودود نے ہماری مدد کے لیے غزنی سے بھیجا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد عبدالرزاق جب رکا تب مارا بولی اور کہنے لگی، اگر میں نے کل کوچ کرنے والے لشکر کے ساتھ یہاں سے کوچ کرنا ہے تو پھر میں اپنے سامان کی تیاری کر لوں۔ اس پر عبدالرزاق اٹھ کھڑا ہوا، دونوں نے مل کر جو سامان مارا نے لے جانا تھا اسے باندھا۔ دوسری طرف راحیل اور روبیل بھی اپنی تیاری مکمل کر چکے تھے، لہٰذا اگلے روز ابو نصر لشکر کے اس حصے کو لے کر غزنی کی طرف روانہ ہوا جسے وہ اپنے ساتھ غزنی سے لایا تھا۔ راحیل، روبیل، مارا اور ہبا چاروں اس لشکر میں شامل تھے۔ سلطان مسعود کا بیٹا مجدود اپنے لشکر کے ساتھ تھانیسر شہر سے باہر خیمہ زن تھا کہ ایک روز اس کے محافظ نے اسے علی خشاوند، رام دیو، ناتھ اور تولک کے آنے کی اطلاع دی۔ ان کی آمد کا سن کر مجدود چونکا تھا، خوشی کا بھی اظہار کیا تھا، اس لیے کہ وہ جانتا تھا کہ وہ چاروں مرنے والے سلطان مسعود غزنوی کے بہترین سالاروں میں شمار کیے جاتے تھے۔ لہٰذا یہ اطلاع دینے والے لشکری کو مخاطب کر کے مجدود کہنے لگا، اچھا میں ان سے ملتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے خیمے سے باہر آیا، بڑے پرجوش اور پرتپاک انداز میں ان چاروں سے ملا، پھر ان چاروں کو اپنے خیمے میں لے گیا۔ مجدود کے سامنے جب وہ چاروں نشستوں پر بیٹھ گئے تب گفتگو کا آغاز مجدود نے کیا، پھر باری باری ان چاروں کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میں سمجھتا ہوں تمہارا آنا کسی وجہ اور علت کے بغیر نہیں ہے، کہو کیا معاملہ ہے۔ اس پر تولک، ناتھ، رام دیو علی خشاوند کی طرف دیکھنے لگے تھے۔ علی خشاوند نے اپنا گلا صاف کیا، اس کے بعد دھیمی سی آواز میں کہنے لگا، امیر مجدود، ہم آپ کے لیے اچھی خبر لے کر آئے ہیں، ہم آپ کے دشمن نہیں دوست ہیں۔ آپ جانتے ہیں نئے سلطان مودود کی طرف سے ایک لشکر مشرق کی طرف پیش قدمی کر رہا ہے اور لشکر کی کمانداری علی بن ربی اور عبدالرزاق کر رہے ہیں۔ آپ کی اطلاع کے لیے یہ بھی بتا دیں کہ آپ کا چچا زاد بھائی نامی جس نے ایک بہت بڑا لشکر تیار کر لیا تھا، اس کا ٹکراؤ علی بن ربی اور عبدالرزاق سے ہوا، جس کے نتیجے میں نامی کو بدترین شکست ہوئی اور وہ علی بن ربی کے ہاتھوں مارا گیا۔ اب جو خبریں ہم تک پہنچی ہیں ان کے مطابق علی بن ربی لاہور کی طرف کوچ کرے گا اور ہمارا اندازہ ہے کہ وہ آپ سے ٹکرائے گا، اس لیے کہ مرنے والے سلطان مسعود نے آپ کو ملتان کا حاکم مقرر کیا تھا۔ آپ ملتان چھوڑ کر لاہور آ گئے ہیں، لہٰذا نیا سلطان مودود یقیناً آپ کے خلاف کارروائی کرے گا اور یہ کارروائی علی بن ربی اور عبدالرزاق کے ذریعے ہوگی۔ ہم چاروں آپ کے لشکر میں شامل ہونے کے لیے آئے ہیں، اگر آپ کو ہماری ضرورت ہے تو ہم آپ کے لشکر میں قیام کرتے ہیں، نہیں تو ہم آگے دہلی کی طرف نکل جاتے ہیں، اس لیے کہ دہلی کے راجہ سے بھی ہمارا رابطہ ہے۔ ہم نے اپنے کچھ قاصد پہلے ہی دہلی کے راجہ کی طرف روانہ کر دیے ہیں اور جو کچھ ہم اسے کہنا چاہ رہے ہیں امید ہے کہ وہ ہماری بات مان جائے گا۔ اب آپ بولیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ جو کچھ ہم نے دہلی کے راجہ کو پیغام کی صورت میں پہنچایا ہے اس کی تفصیل ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے۔ علی خشاوند کی اس گفتگو سے مجدود نے خوشی کا اظہار کیا، پھر کہنے لگا، میں تم چاروں کو اپنے لشکر میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں تم جیسے چاروں سالاروں کے میرے ساتھ رہنے سے میری عسکری طاقت اور قوت میں اضافہ ہوگا۔ پھر مجدود نے آواز دے کر کسی کو بلایا، اس پر ایک شخص خیمے کے دروازے پر نمودار ہوا۔ مجدود نے اسے ان چاروں کو ساتھ لے جانے اور ان کے آرام و قیام کا حکم دیا۔ دہلی کے راجہ کے سامنے ایک شخص کو پیش کیا گیا۔ راجہ نے اسے مخاطب کر کے پوچھا، کہاں سے آئے ہو اور کیا چاہتے ہو؟ اس پر وہ شخص بولا اور کہنے لگا، میں غزنی کے لشکر کا ایک لشکری ہوں راجہ۔ میں آپ پر یہ بھی انکشاف کر دوں کہ غزنی کے لشکر میں بہت عرصہ پہلے سے ہندوؤں کا ایک بہت بڑا لشکر ہی نہیں بلکہ بہت سے اعلیٰ پائے کے سالار بھی شامل تھے۔
اب جن سالاروں نے غزنی کی حکومت کے خلاف بغاوت کی ہے ان میں سے 3 ہندو اور 1 مسلمان ہیں۔ ہندو سالاروں کے نام ناتھ تولک رام دیو ہے اور مسلمان سالار کا نام علی خشاوند ہے۔ ہم جو 2 قاصد بن کر آئے ہیں ہم بھی ہندو ہیں۔ دراصل ان سالاروں نے پہلے سلطان مودود کے چچا زاد کا ساتھ دیا جس کا نام نامی تھا، لیکن مودود کے ایک سالار کے ہاتھوں شکست اٹھانا پڑی، جس کی بنا پر تینوں ہندو سالار اور مسلمان سالار مرنے والے سلطان مسعود کے بیٹے مجدود کی طرف چلے گئے ہیں، جو پہلے ملتان کا حاکم تھا، اب لاہور پر بھی اس نے قبضہ کر لیا ہے اور ان دنوں تھانیسر کے مقام پر اپنے لشکر کے ساتھ قیام کیے ہوئے ہے۔ ہمیں ہمارے ہندو سالاروں نے آپ کے نام یہ پیغام دیا ہے کہ سلطان محمود غزنوی کے دور میں نگر کوٹ کا شہر اور قلعہ فتح کیا گیا تھا۔ نگر کوٹ ہندوؤں میں بڑا مقدس شہر خیال کیا جاتا تھا، لیکن اب اس کی پہلی جیسی حیثیت نہیں ہے، اس لیے کہ وہاں اب مسلمانوں کا قبضہ ہے اور غزنوی حکمرانوں کی طرف سے وہاں حاکم مقرر ہے جو مسلمان ہیں۔ ہمارے تینوں ہندو سالار باشمول مسلمان سالار علی خشاوند یہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ ایک لشکر لے کر نگر کوٹ کا رخ کریں تو اس میں آپ کو بڑے فوائد حاصل ہوں گے اور مسلمانوں کی پیش قدمی مشرق کی طرف رک جائے گی۔ یہاں تک کہنے کے بعد دم لینے کے لیے وہ قاصد جب رکا تب دہلی کے راجہ کا رنگ پیلا ہو گیا تھا۔ کیا ہماری طرف مسلمانوں کا کوئی لشکر پیش قدمی بھی کر رہا ہے؟ اس پر قاصد بولا اور کہنے لگا، میں نے جو اختصار کے ساتھ آپ کو حالات سنائے ہیں ان میں نے واضح کیا ہے کہ ہم نے مسلمانوں کے موجودہ سلطان کے اقتدار کے خلاف کام کیا تھا، لیکن ہمیں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ موجودہ سلطان کا ایک سالار ہے، نام اس کا علی بن ربی ہے، شاید اس کے مقدر میں شکست نہیں لکھی ہوئی، جس سمت کا بھی رخ کرتا ہے کامیاب رہتا ہے اور دشمن کے لشکریوں کی لاشیں اپنے پیچھے بساط کی طرح بچھاتا چلا جاتا ہے۔ مسلمانوں کے سالار علی خشاوند کا بیٹا اور اس کے کچھ ساتھی جو گزشتہ جنگ میں مارے جا چکے ہیں وہ اسی سالار علی بن ربی کی وجہ سے مسلمانوں کے سلطان کے خلاف بغاوت کر چکے ہیں، اس لیے کہ موجودہ سلطان اور اس کا باپ اس علی بن ربی اور اس کے ایک ساتھی عبد الرزاق کو بڑی اہمیت دیتے تھے۔ حالانکہ یہ علی بن ربی اور اس کا ساتھی غزنی کے رہنے والے نہیں ہیں، ان دونوں کا تعلق سمرقند سے ہے۔ سمرقند کے حاکم نے ان کے ماں باپ کو قتل کر دیا، یہ وہاں سے ہجرت کر کے غزنی آئے۔ غزنی میں آ کر وہ اپنی کارکردگی اور جرأت مندی، دلیری اور بہادری کی وجہ سے نو عمر ہونے کے باوجود صف اول کا سالار بن گیا اور پھر نوبت یہاں تک پہنچی کہ غزنی کے سلطان نے اسے اپنے لشکریوں کا سالار اعلیٰ بنا دیا۔ اب یہی سالار اعلیٰ جس کا نام علی بن ربی ہے اپنے ساتھی عبد الرزاق کے ساتھ ایک لشکر لے کر مشرق کا رخ کر رہا ہے۔ وہ ایک لشکر کو جس میں ہمارے 3 ہندو اور مسلمان سالار تھے بدترین شکست دے چکا ہے۔ اب تک جو خبریں ہم تک آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ اب مشرق کی طرف پیش قدمی کرے گا۔ پہلے وہ ملتان کے حاکم مجدود اور اس کے لشکر سے ٹکرائے گا جو اس وقت تھانیسر میں قیام کیے ہوئے ہیں، اور میں آپ پر یہ بھی واضح کر دوں کہ اب جو مجدود تھانیسر میں قیام کیے ہوئے ہیں بہت جلد لاہور کی طرف روانہ ہو جائے گا۔ وہ نہیں چاہتا کہ وہ تھانیسر میں پڑا رہے اور علی بن ربی پیش قدمی کرتے ہوئے لاہور فتح کر کے اس پر غالب آ جائے، اس لیے کہ لاہور پر ایک غزنویوں کا پرانا نمک خوار حاکم ہے نام جس کا ایاز ہے۔ اگر مجدود لاہور نہ پہنچا تو ایاز یقیناً شہر علی بن ربی کے حوالے کر دے گا۔ چنانچہ لاہور پر قبضہ کرنے کے بعد یہ خونخوار اور قتل و غارت گری کا شوقین مسلمانوں کا سالار اعلیٰ علی بن ربی لاہور سے نکل کر دہلی کا رخ کرے گا، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دہلی کی وہ اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دے گا، اس لیے کہ شاید قدرت نے اس کے مقدر میں شکست نہیں لکھی ہوئی۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ قاصد رکا، دم لیا، ہونٹوں پر زبان پھیری، دوبارہ وہ کہتا چلا گیا تھا، چنانچہ اپنے ہندو سالاروں کی طرف سے ہم دونوں آپ کے لیے یہ پیغام لے کر آئے ہیں کہ آپ ایک لشکر لے کر نگر کوٹ کا رخ کریں۔ مسلمانوں کے سالار کے ارادے اس وقت یہی ہے کہ وہ اپنے لشکر کے ساتھ لاہور کی طرف بڑھے گا۔ چنانچہ اسے جب یہ خبر ہوگی کہ دہلی کے راجہ نے نگر کوٹ پر حملہ ہونے کے لیے پیش قدمی کی ہے تو یقیناً وہ 2 طرح کے رد عمل کا اظہار کرے گا۔ پہلا یہ کہ وہ شش و پنج میں پڑ جائے گا کہ کیا کرے، زیادہ سے زیادہ وہ یہ کر سکتا ہے کہ لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دے، ایک حصہ اپنے پاس رکھے، دوسرا اپنے ساتھی کے حوالے کر کے خود نگر کوٹ کا رخ کرے اور اپنے ساتھی کو لشکر دے کر لاہور پر قبضہ کرنے کے لیے کہے گا۔ ایسی صورت میں کیونکہ ان کا لشکر 2 حصوں میں تقسیم ہو چکا ہوگا، لہٰذا نہ وہ لاہور فتح کر سکیں گے نہ نگر کوٹ میں کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ اس طرح اچانک یہ اٹھنے والا فتنہ اپنے آپ ختم ہو جائے گا، اور اگر وہ لاہور کو نظر انداز کرتا ہے اور آپ کی طرف پیش قدمی کرتا ہے تاکہ نگر کوٹ کی حفاظت کرے، جب وہ ایسا کرے گا تب میں آپ کو یقین دلاتا ہوں مجدود جس کے لشکر میں اس وقت ہمارے 3 ہندو ساتھی اور ایک مسلمان سالار ہیں، وہ مجدود کے ساتھ اس مسلمان سالار کے پیچھے لگ جائیں گے۔
इस तरह मुसलमानों का वो सालार जिसकी मैंने थोड़ी देर पहले तारीफ की है, दो अतराफ से दो लश्करों में घिर जाएगा। एक तरफ आपका लश्कर होगा और दूसरी तरफ उसके पीछे पीछे मजदूद होगा। इस तरह या तो वो मुकाबला ही नहीं करेगा, और अगर मुकाबला करेगा तो मेरे ख्याल में जिंदगी में पहली बार उसके मुकद्दर में शिकस्त के हरूफ लिखे जाएंगे। यहाँ तक कहने के बाद वो कासिद खामोश हो गया। दहली का राजा कुछ देर तक खामोश रहकर सोचता रहा, फिर खदशात का इजहार करते हुए कहने लगा, ये बड़ी मुश्किल मुहिम होगी, इसमें हमें अपनी कामयाबी की उम्मीद बिल्कुल ही नहीं है। अगर हम अपने लश्कर के साथ नगरकोट की तरफ पेशकदमी करते हैं और नगरकोट में इस वक्त मुसलमानों का जो लश्कर है वो बाहर निकलता है और दूसरी समत से मुसलमानों का गजनी से आने वाला सालार अली बिन रबी नगरकोट की तरफ बढ़ता है, तो मैं समझता हूँ ये दोनों लश्कर हमें पीस कर रख देंगे। और मुझे ये भी खदशा है कि एक बार हमें शिकस्त हो गई तो हम दहली के राज से भी महरूम होकर रह जाएंगे। उस मौके पर दहली के राजा के ब्राह्मण मुशीर महादेव ने राजा को मखसूस इशारा किया। इस पर वो दोनों कासिदों को मुखातिब करके कहने लगा, फिलहाल दहली में क़याम करो, मुझे अपने मुशीरों अपने सेनापति से मशवरा करने दो, इसके बाद मैं तुम्हें जवाब दूंगा, फिर तुम लोग वापस थानेसर की तरफ चले जाना। दोनों कासिद उस जवाब से मुतमईन हो गए थे। फिर दहली के राजा के कहने पर उसका एक मुहाफिज उन दोनों कासिदों को अपने साथ ले गया था। कासिदों के जाने के थोड़ी देर बाद दहली का राजा बड़े गौर से अपने ब्राह्मण मुशीर महादेव की तरफ देखता रहा, फिर उसे मुखातिब करके कहने लगा, तुमने दौरान गुफ्तगू मुझे मखसूस इशारा किया था, जिसकी बिना पर मैंने दोनों कासिदों को भेज दिया है। अब बोलो तुम क्या कहना चाहते हो। इस पर ब्राह्मण मुशीर बोला और कहने लगा, मैं आपको एक ऐसी तरकीब बताना चाहता हूँ कि हम नगरकोट पर हमलावर हों तो हमारी फतह और कामयाबी यकीनी हो जाएगी। ब्राह्मण के उन अल्फाज पर दहली का राजा ही नहीं, उसकी रानी धर्म देवी, राजकुमारी पवर दोनों उसकी तरफ मुतवज्जे हो गई थी और गौर से उसकी तरफ देखने लगे थे। यहाँ तक कि राजा के कहने पर ब्राह्मण मुशीर बोला और कहने लगा, आप जानते हैं नगरकोट शुरू से ही एक मुकद्दस और हिंदुओं के लिए बड़ा मुतबर्रक शहर रहा है। यह अलग बात है ताकत और कुव्वत के बलबोते पर महमूद गजनवी ने उसे फतह कर लिया, और उसमें जो बुत था जिसकी हिंदुओं के यहाँ बड़ी इज्जत, बड़ा वकार और बड़ी अजमत थी, उसे वो अपने साथ ले गया था। अब मजहबी जोश व जज्बे ही को उभारते हुए हम बड़ी आसानी के साथ नगरकोट को फतह कर सकते हैं। इस पर राजा कुछ देर तक गौर से ब्राह्मण की तरफ देखता रहा, फिर सोचों में डूबते हुए कहने लगा, वो कैसे। जवाब में ब्राह्मण बोला और कहने लगा, इस तरह के एक दो रोज का वक्फा डालकर आप एक रोज सुबह के वक्त अपने तमाम अमीरों, वजीरों, मुशीरों को जमा करके उनसे कहें, कल ख्वाब में नगरकोट के बुत ने मुझे एक हिदायत दी है, मैं चाहता हूं वो मैं तुम्हें भी बता दूं। जमा होने वाले सारे अफराद को आप ये कहें कि हमारे माबूद ने यह फरमाया है कि अब तक तो मैं गजनी में रहता था, वहां रहने से मेरा मकसद ये था कि मुसलमानों को तबाह बर्बाद करता रहूं और गजनवी सल्तनत को कमज़ोर कर दूं। अब मैं अपना मकसद पूरा कर चुका हूं। अब मैं चाहता हूं कि मैं अपने मरकज़ में वापस आ जाऊं और अपने परस्तारों को मैं परस्ताराने खुदा पर गालिब कर दूं। मेरे बंदों का ये फ़र्ज़ है कि वो मुझे अपने पास समझें और मुसलमानों के मुकाबले में जान की बाजी लगा दें, मेरी मदद पर भरोसा करें और वहाँ से मुसलमानों को निकाल बाहर करें। यहाँ तक कहने के बाद ब्राह्मण रुका। दोबारा वो राजा को मुखातिब करके कहने लगा, इसके अलावा आप ये काम करें कि अपनी सल्तनत के बेहतरीन और काबिल एतबार संग तराशों को बुलाएं और उनमें से उस संग तराश को उनका सरबराह बनाएं जिसने नगरकोट के उस बुत को देखा हो। चुनाचे उन्हें आप हुक्म दें कि एक ऐसा बुत बनाए जो हूबहू नगरकोट के बुत से मिलता हो। चुनाचे जब वो बुत बन जाएगा तो आप अपने लश्कर के साथ नगरकोट का रुख करें, वो बुत हमारे साथ होगा। फिर जिस रात हम नगरकोट के बाहर क़याम करेंगे उसी रात बड़ी राजदारी के साथ बुत को एक बाग में रख दिया जाएगा। ऐसी जगह नस्ब किया जाएगा जहां हर आने जाने वाले की नज़र उस पर पड़ती रहे। चुनाचे नगरकोट के लोग ही नहीं, वो दूसरे लोग जिनको ये खबर होगी, जब वो नगरकोट पहुंचेंगे और बाग के अंदर उस बुत को देखेंगे तो वो हैरत ज़दा होंगे कि बुत कहाँ से आ गया। इस बिना पर उनका ये अकीदा पुख्ता हो जाएगा कि आपने जो ख्वाब देखा है वो हकीकत पर मबनी है और ये कि नगरकोट का बुत गजनी में मुसलमानों की तबाही के लिए क़याम किए रहा। अब चूंकि मुसलमानों के अंदर अफरा तफरी इसने बर्पा कर दी है, लिहाजा बुत वापस नगरकोट आ गया है। ये सूरत हाल जब लोग जानेंगे तो याद रखिएगा, आस पास के अलावा दूर दूर से लोग आपके लश्कर में शामिल होंगे और नगरकोट की फतह यकीनी हो जाएगी। यहाँ तक कहने के बाद वो ब्राह्मण खामोश हुआ, दम लिया। मजीद कुछ कहना चाहता था कि चौंक उठा, इसलिए कि राजकुमारी पवर जो अब तक बिल्कुल खामोश थी और गुस्से में बराबर ब्राह्मण को घूरे जा रही थी, एकदम बोली और कहने लगी, आप जैसे ब्राह्मण ही हैं जो दीन धर्म का सत्यानाश करके रख देते हैं। आप जो बुत तराशने का मशवरा मेरे पिताजी को दे रहे हैं, तो उस बुत को जब नगरकोट में रखा जाएगा तो क्या आप समझते हैं कि ऐसा करके आप धर्म की खिदमत कर रहे हैं?
एक ऐसा बुत जिसे आप खुद ही तराशेंगे और उसकी तरफ लोगों को माइल करेंगे कि वो आएं और उसकी पूजा पाठ करें। आप जैसे ब्राह्मणों ही की वजह से दूसरे मज़ाहिब के लोग हिंदू मत से नफरत करते हैं और इसके अंदर इतने ऐब निकालते हैं जिनका जवाब देना मुश्किल हो जाता है। यहाँ तक कहने के बाद लम्हा भर के लिए राजकुमारी पंवर जब रुकी तो दिल्ली का राजा मुस्कुराते हुए अपने ब्राह्मण मुशीर की तरफ देखते हुए कहने लगा, बीच में बोलना नहीं, सुनते जाओ मेरी राजकुमारी क्या कहती है। इसलिए कि इसने मुसलमानों के मजहब के साथ साथ दूसरे मज़ाहिब का गहरा मुताला कर रखा है और अब भी ये दूसरे मज़ाहिब का मुताला जारी रखे हुए हैं। राजा जब खामोश हुआ तब राजकुमारी पंवर फिर बोली और कहने लगी, हम फख्र से कहते हैं कि हम आर्या हैं, जबकि हमें ये तक मालूम नहीं कि आर्यों का असल वतन क्या था। कुछ कहते हैं गंगा था, कुछ कहते हैं वस्त एशिया उनका असल वतन था, कुछ कहते हैं रूस का मशरकी हिस्सा था, कुछ कहते हैं कि वो बाहर से नहीं आए, यहीं के रहने वाले थे, कुछ कहते हैं नहीं ऐसा नहीं है, वो तिब्बत और कश्मीर से आए और फिर सारे हिंदुस्तान में फैल गए, और कुछ जो ये समझते हैं कि हमने आर्यों से मुतालिक बड़ी तहकीक की है, ये कह देते हैं कि उनका ज़माना आमद यकीन से नहीं कहा जा सकता। गालबन उनका सबसे पहला जत्था 1700 कबले मसीह में हिंदुस्तान आया, उसके बाद यके बाद दीगरे उनके गिरोह हिंदुस्तान में दाखिल होना शुरू हो गए। हम फ़ख्र से कहते हैं कि हम हिंदू हैं। हिंदू के मानी हैं चोर और गुलाम, गोया हम खुद अपनी ज़ुबान से ऐलान करते हैं कि हम चोर और गुलाम हैं। यहाँ तक कहने के बाद राजकुमारी पंवर रुकी, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए वो कह रही थी, हम में से कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि जब हम अपने आप को आर्या समझते हैं तो ये नहीं जानते कि आर्यों का मज़हब क्या था। मैंने अब तक जो मुताला किया है उसके मुताबिक हमारी मजहबी किताबों वेदों के इब्तदाई ज़माने में आर्या कौम तौहीद पर कायम थी, एक ही खुदा की इबादत करती थी। मशहूर मौर्रिख अल बैरूनी जो हिंदुस्तान में रहकर गया वो अपनी किताबों में लिखता है, खुदा के मुतालिक हिंदुओं का ये अकीदा है कि वो वाहिद है, गैर फ़ानी है, ना उसका कोई आगाज़ है ना कोई अंजाम, वो मुख्तार मुतलक है, कादिर मुतलक है, हकीम मुतलक है, वो बेऐब ला शरीक है, अपनी ज़ात हुक्मरानी और सुल्तानी में लासानी है, वो ना किसी से मुशाबे है ना कोई उसके मुशाबे है। आर्यों की ये बदबख्ती है कि जब वो हिंदुस्तान में दाखिल हुए तो यहाँ पहले से बहरे रोम से आने वाली कौम दरावड़ आबाद थी और आर्या हिंदुस्तान में दाखिल होने के बाद अपनी बदतरीन बदकिस्मती का शिकार हुए। वो वहदानियत पर मबनी अपने धर्म को भूल गए, दरावड़ों की तहजीब और उनके ख्यालात में ऐसे गुम हुए कि अपनी असलियत को भूल गए। आज हम जो विष्णु और ऐसे ही दूसरे देवता की इबादत करते हैं तो ये देवी देवता हमारे तो नहीं हैं, ये तो दरावड़ों के थे। इसके अलावा दरावड़ दरख्तों और जानवरों की भी पूजा करते थे, उसी को हमने भी अपना लिया है। वो बैल, हाथी, चीता और सांप वगैरह की भी परस्तिश करते थे और हमने भी उनको अपनाकर उनके मुजस्मों तक की परस्तिश शुरू कर दी। इसमें ना दरावड़ों का कसूर है ना कदीम आर्यों का, इसमें कसूर सारा मौजूदा दौर से पहले के ब्राह्मणों का है, जिन्होंने आर्यों के मज़हब को जो वहदानियत पर कायम था अपने मकासिद और अपने हैवानी जज्बों की तस्कीन के लिए इसके अंदर तब्दीलियाँ करना शुरू कर दी। सब जानते हैं कि जब आर्या कौम हिंदुस्तान में दाखिल हुई तो उसको बुत परस्त कौम की सकाफत से पाला पड़ा, तो आहिस्ता आहिस्ता आर्या कौम में भी बुत परस्ती और मज़ाहिर परस्ती का रिवाज आम हो गया। हिंदुओं में त्रिमूर्ति का तसव्वुर है, यानी ब्रह्मा, विष्णु और शिव। इनमें विष्णु और शिव दरावड़ों के देवता हैं और आहिस्ता आहिस्ता ये दोनों देवता हिंदू धर्म में खासी अहमियत हासिल कर गए। इस तरह और भी बेशुमार गैर आर्याई रसूम हिंदुओं के धर्म का जुज़ बनकर रह गई। यहाँ तक कहने के बाद राजकुमारी पंवर रुकी, फिर पहले की निस्बत ज़्यादा गुस्से का इजहार करते हुए कहने लगी, पहले आर्यों का ये ख्याल था कि परमेश्वर जिसे मुसलमान अल्लाह कहते हैं वो वाहिद है, उसका कोई शरीक नहीं, वो यकता है। आर्या भी इस पर ईमान रखते थे, लेकिन बाद में आप जैसे ब्राह्मणों ने ऐसी तब्दीली की कि धर्म का हुलिया बिगाड़ कर रख दिया और ये कहना शुरू कर दिया कि परमेश्वर यानी अल्लाह ही अजली अबदी नहीं बल्कि उसके साथ दो और चीज़ें भी अजली और अबदी हैं, यानी मादा और रूह। ये वो अकीदा है जिसने दूसरे मज़ाहिब के मुकाबले में हिंदू धर्म की धज्जियाँ उड़ा कर रख दी हैं। अगर आर्यों के उस अकीदे पर खड़े होकर कि खुदा वाहिद है, उसका कोई शरीक नहीं, हिंदू धर्म की मौजूदा हालत का जायज़ा लें तो इसके अंदर 5 बड़े नक्श दिखाई देते हैं जिनका मैं अब तक मुताला कर चुकी हूँ। पहला नक्श ये कि अगर हम ये तसव्वुर कर लें कि मादा और रूह भी खुदा की तरह अजली और अबदी हैं तो इसका लाजमी नतीजा ये होगा कि अल्लाह का इल्म भी नाकिस है।
کیونکہ اگر اللہ جسے خدا اور پرمیشور بھی کہتے ہیں مادہ اور روح کے متعلق کامل علم رکھتا تو وہ ضرور ان کو بنا بھی سکتا، اور ہم اس بات کا قیاس آسانی سے انسان کی حالت سے کر سکتے ہیں کہ جس چیز کا کامل علم انسان کو ہو جائے وہ چیز محدود ہو تو انسان بنا بھی سکتا ہے۔ جو چیز انسان بنا نہیں سکتا تو ہم کہتے ہیں کہ اس کا علم اس کے متعلق ناقص ہے۔ بس مادہ اور روح کو غیر مخلوق ماننے سے یہ بات سامنے آ جاتی ہے کہ مادہ اور روح کے متعلق اللہ کا علم ناقص ہے۔ دوسرا نقص یہ ہے کہ اس عقیدے کی روح سے پرمیشور یعنی اللہ مادہ اور روح کا حقیقی مالک نہیں کہلا سکتا، کیونکہ حقیقی ملکیت تو وہی ہوگی کہ یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کی بنائی ہوئی ہوں۔ تیسرا نقص یہ اٹھتا ہے کہ خدا کی ایک صفت سب مذاہب میں صمدیت ہے، یعنی وہ کسی کا محتاج نہیں، سب اسی کے محتاج ہیں۔ لیکن اگر ہم ہندو دھرم کے اس عقیدے کو تسلیم کر لیں تو اس عقیدے کی روح سے یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ روح اور مادہ کا محتاج ہے۔ چوتھا نقص یہ ہے کہ روح اور مادہ کو ازلی اور ابدی ماننے سے پرمیشور اور اللہ کی صفت خالقیت کو ایک عرصے کے لیے بیکار معطل ماننا پڑتا ہے، کیونکہ جب تک روح اور مادہ اپنی اصلی حالت میں ہیں اس وقت تک پرمیشور اور اللہ کی صفت خالقیت کا قطعاً ظہور نہیں ہو سکتا۔ جب یہ ثابت ہو گیا کہ روح اور مادہ کو ازلی اور ابدی ماننے سے اللہ تعالیٰ کی صفات میں نقص آتا ہے تو یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ یہ عقیدہ باطل ہے۔ پانچواں نقص ہمارے دھرم میں یہ ہے کہ ہماری اپنی کتب میں دھرم کی کتابیں خصوصیت کے ساتھ یہ کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کامل اور شکتیمان ہے، یعنی کہ قادر مطلق ہے۔ بس اگر اللہ تعالیٰ ارواح اور مادہ کا خالق نہیں ہے، وہ اپنی ذات میں خود ازلی اور ابدی ہیں، تو پھر وہ ہمارے پرانے عقیدے کے مطابق قادر مطلق بھی نہیں ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد راجکماری پور جب خاموش ہوئی تب راجا نے اسے ڈانٹ دیا اور اٹھ کر وہاں سے چلے جانے کے لیے کہا۔ اس پر راجکماری پور بل کھاتی ہوئی اپنی جگہ سے اٹھی اور پاؤں پٹکتی ہوئی راج محل کے اس کمرے سے نکل گئی تھی۔ اس کے جانے کے بعد شرمندگی کے احساس میں راجا اپنے برہمن مشیر کو مخاطب کر کے کہنے لگا، آپ برا نہ مانیے گا، دراصل راجکماری پور میری اکلوتی بیٹی ہے، مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہے، اور پھر بہت سے مذاہب کے متعلق اس کا علم بہت زیادہ ہے۔ اس بنا پر میں اکثر و بیشتر اس کی اس طرح کی دھرم دین کے متعلق گفتگو کو نظر انداز کر جاتا ہوں۔ بہرحال آپ مطمئن رہیں، جو تجویز آپ نے پیش کی ہے اس پر عمل کیا جائے گا، اور مجھے امید ہے کہ اس تجویز پر عمل کر کے ہم نگر کوٹ کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔